یا علی مشکل کشا، یا علی مشکل کشا، یا علی مشکل کشا، یا علی مشکل کشا۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے استاذ صاحب کا نام معاویہ بن اسحاق تھا۔ امام بخاری رحمہ اللہ کے دادا استاذ کا نام ابو معاویہ ضریر تھا۔ نام معاویہ سنتے ہی شیخ پا ہو جانے والے تفضیلی تفسیقی پیروں اور مولوی صاحبان بغور دیکھو، نام معاویہ کا فیضان کس کس طرح پھیلا ہوا ہے۔ کیا ان بزرگوں کو علم نہ تھا کہ معاذ اللہ یہ نام تو ایک دشمن آل رسول کا ہے، لہٰذا یہ نام رکھنا صحیح نہیں؟ کیا معاویہ نامی بزرگوں سے علم حاصل کرنے والے امام اعظم اور امام بخاری جیسے عاشق صحابہ و اہل بیت کو جنگ صفین کا نہیں پتا تھا؟ کیا آپ لوگ ان جلیل قدر محدثین سے زیادہ سیانے اور اہل محبت ہو؟ یا معاویہ صحابی نبی، وہ جنتی